मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मसलुहुम मिसाल उनकी हालत कमसलिल इस्तौक़द नारा उस आदमी जैसी है जिसने आग जलाई फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु जब उस आग ने रोशन कर दिया उसके इर्द गिर्द को ज़हाबल्लाहु बिनूरिहिम तो अल्लाह ने उनकी रोशनी को ख़त्म कर दिया व तरकहुम फ़ी ज़ुलुमात और उनको अंधेरों में छोड़ दिया ला युबसिरून वो देख नहीं रहे सुम्मुन बहरे हैं बुकमुन गूंगे हैं उम्युन अंधे हैं फहुम ला यरजऊन बस वो रजू न करेंगे औ कसय्यिब मिनस समाए या उनकी मिसाल बादल की है मिनस समाए आसमान से फीह ज़ुलुमातुन जिस बादल के अंदर अंधेरे हों व राअदुन और गर्ज हो व बरकुन और बिजली हो यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम वो रख लेते हैं अपनी उंगलियां अपने कानों में मिनस सवाए का हज़रल मौत कड़क की वजह से मर जाने के ख़तरे से वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन अल्लाह ताला काफिरों का इहाता करने वाले हैं। यकादुल बरक़ु करीब है कि बिजली यख्तफ़ु अबसारहुम उनकी देखने की कुव्वत को उचक ले कुल्लमा अज़ालहुम मशौफ़ी जब भी बिजली उनके लिए रोशनी करती है तो उसमें वो चलते हैं वइज़ा अज़लमा और जब अंधेरा हो जाता है जब वो बिजली उन पर अंधेरा कर देती है कामू तो वो खड़े हो जाते हैं वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम अगर अल्लाह चाहे तो ख़त्म कर दे उनके कानों को और उनकी आँखों को बेशक अल्लाह हर चीज़ पर नज़र करता है। मुनाफिकीन के हालात आयत नंबर 8 से लेकर 16 तक जिक्र फरमाए और उनकी मुख्तलिफ आदतें जो हैं वो जिक्र फरमाई। अब उसके बाद ये जो आयात हैं 17, 18, 19 और 20 इन 4 आयात में अल्लाह ताला ने 2 मिसालें जिक्र फरमाई और मिसाल से उन मुनाफिकीन की हालत जो है उसको और ज़्यादा ज़हन के करीब करने के लिए खालिक़ कायनात ने ये मिसालें जिक्र फरमाई। मिसाल का मकसद ये होता है ताकि बात जो है अच्छी तरह ज़हन में बैठ जाए और मिसाल में हर जुज़ और हर हिस्सा जो है वो जिसके मुतल्लिक मिसाल दी जाती है वो मुराद नहीं होता बल्कि मिसाल से असल मकसद वो समझाना होता है बात को। तो जैसे हरीस आदमी जो है उसकी मिसाल देते हैं कि हरीस आदमी उसका हाल इसी तरह होता है जैसे कुत्ता जो है वो कह करके दोबारा उसको खा ले। ये मिसाल है। इससे मिसाल उसकी हिरस की इंतहा जो है कि ज़ाहिर में भी एक बुरी चीज़ देख रहा है और उसकी बुराई उसकी आंखों के सामने है लेकिन इसके बावजूद वो चाहता है कि ये भी मेरे ही पास आ जाए, हो सकता है इसमें कोई अच्छा ही हो। तो ये मिसालें जो हैं तिलकल अमसाल नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफ़क्करून फरमाया ये मिसालें हम इसलिए बयान करते हैं ताकि लोग सोचो विचार करें और समझ जाए बात को।
تو یہاں منافقین جو ہیں ان کی حالت کو سمجھانے کے لیے خالق کائنات نے ان کی مختلف جو ہے صفات ذکر کر کے، گندی عادتیں ان کی ذکر کر کے، تو خالق کائنات نے پھر اور زیادہ وضاحت کے لیے آخر میں 2 مثالیں دی کہ بھی ان مثالوں سے ان کا حال سمجھ لو اور منافقت سے اور منافقین سے دور رہو۔ مسلمانوں کو منافقین کے بارے میں خبردار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اس قدر اہتمام فرمایا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ منافقین کا طبقہ وہ طبقہ ہے کہ جس کا خطرہ سب سے زیادہ امت کو ہے۔ اس امت میں آج تک 1400 سال میں منافقین کے گروہ نے جو کام کیا اور امت کو جتنا نقصان پہنچایا، کافر اتنا، کھلے ہوئے کافر اتنا نقصان نہیں پہنچا سکے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے منافقین کے حالات کو قرآن مجید کے اندر مختلف صورتوں میں، خصوصاً سورہ توبہ کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ ان کی جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں قرآن عزیز نے ان کو ذکر کر دیا۔ تو یہاں منافقین جو ہیں ان کے متعلق 2 مثالیں ہیں۔ پہلی مثال ان منافقین کی ہے کہ جن کے دل کے اندر کفر جمع ہوا ہے اور ایمان کے لیے ان کے ہاں کوئی گنجائش نہیں ہے، ذرا بر بھی ایمان کے متعلق ان کے دل میں گنجائش نہیں، بس ظاہری اغراض اور اپنے ظاہری مقاصد کے لیے وہ کلمہ بھرتے ہیں۔ بس ان کے دل جو ہیں وہ مکمل طور پر کفر ان پر چھایا ہوا ہے، کفر سے ڈھپے ہوئے ہیں۔ ان کی مثال خالق کائنات نے اس آدمی سے دی کہ جو جنگل میں ہو اور آگ جلائے اور اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہو کہ تاکہ مجھے راستہ نظر آ جائے۔ اب آگ جلی، اس کو راستہ نظر آیا، مگر اچانک آگ جو ہے وہ بجھ گئی۔ اب پہلے سے بھی بڑھ کر اندھیرا ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ روشنی جب یکبارگی بجھتی ہے تو اس وقت آنکھوں کے سامنے اندھیرا اور زیادہ سخت ہو جاتا ہے۔ ان منافقین کا حال یہ ہے کہ انہوں نے زبان سے کلمہ پڑھا، اور زبان سے کلمہ پڑھنے کے بعد ان کے سامنے تھے مفادات، وہ چند مفادات حاصل ہوئے، لیکن ادھر دل کے اندر ایمان کے خلاف کفر اس قدر سخت تھا کہ جس کی وجہ سے اب ان کو مفادات کی بھی ہوش نہ رہی، اور انہوں نے ایمان کا کھلے طور پر انکار کر دیا اور کفر پر اسی طرح پکے ہو گئے جس طرح پہلے تھے۔ اب یہ صحیح بات کو اگر کوئی سمجھائے ان کو، تو صحیح بات جو ہے وہ نہ تو سننے کے لیے تیار ہے، نہ صحیح بات پر چلنے کے لیے تیار ہے، اور نہ صحیح راستہ جو ہے جو کہ ان کے سامنے کھلا ہے اس راستے کی طرف آنے کے لیے تیار ہے۔ ان کے لیے فرما دیا گیا سم بکم عمی فہم لا یرجعون، کہ یہ اندھے بہرے اور گونگے ہیں، حق بات کبھی ان کے منہ سے نکل نہیں سکتی، اور حق بات کو سننے کے لیے یہ تیار ہی نہیں ہے۔ کفر اتنا ان کے دلوں میں گھسا ہوا ہے، اور حق راستہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل ان کے سامنے کھلا ہے، اور آئے روز اللہ تعالیٰ ترقی دے رہے ہیں اور لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں، مگر یہ حق کے اس راستے کو دیکھتے ہوئے یہ اس سے اندھے ہیں، ان کو حق راستہ نظر ہی نہیں آتا۔ یہ وہی غلط راستہ
جو دلوں کے اندر پکا ہے پہلے سے، یہ اسی پر جمے ہوئے ہیں اور جمے رہے۔ تو اس سے منافقین کا وہ طبقہ گویا مراد ہوا کہ جو طبقہ جس کے دل میں کفر نہایت پختہ ہے اور ایمان کے لیے کوئی گنجائش نہیں۔ دوسرا گروہ منافقین کا وہ تھا کہ جو وقتی مفادات کی خاطر ایمان لائے اور ایمان کو قبول کر لیا، ان کے دل کے اندر ایمان کی بھی گنجائش تھی، ایمان کو انہوں نے اسی لیے قبول کیا تھا، مگر اغراض جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو کبھی فتح ہو رہی ہے تو ان کا دل چاہتا ہے کہ 4 قدم اور مسلمانوں کے ساتھ چل لیں تاکہ ہمیں بھی مفادات۔ جب بدر میں فتح ہوئی تو عبداللہ بن ابی جو ہے غزوہ بدر کے بعد ایمان لے آئے۔ بدر میں فتح ہوئی، اس فتح کی وجہ سے کہ دل میں خوف پیدا ہو گیا کہ یہ تو بھی بڑے زبردست لوگ ہیں، ان کے پاس ہتھیار بھی نہیں تھے اور ان کو غلبہ ہو گیا۔ اب اس کے 1 سال سے کم عرصہ بعد غزوہ احد پیش آیا سن 3 ہجری میں۔ تو سن 3 ہجری میں جب غزوہ احد پیش آیا، اس میں وقتی طور پر شکست ہو گئی، اور وہ بھی بعض حضرات جو ہیں ان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان ہدایات پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے بلا قصد اور بلا ارادہ وہ باتیں آپ کی فرمائی ہوئی چھوٹ گئی، ان سے جان بوجھ کر نہیں چھوڑی، بلا ارادہ چھوٹ گئی، اور ان کے اس چھوٹ جانے کی وجہ سے وقتی طور پر اس کے نتائج جو ہیں یہ نکلے کہ وہ فتح جو تھی وہ شکست میں بدل گئی، اور اس میں 70 صحابہ جو ہیں وہ شہید ہو گئے، اور بہت کم ایسا کوئی فرد تھا جس کو زخم نہ آیا ہو، بہت اکا دکا لوگ ایسے تھے جن کو زخم نہیں آئے تھے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، آپ کو خود شدید زخم آئے، آپ کا دانت مبارک ٹوٹ گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک میں خود کی کڑیاں جو ہیں، پتھر لگنے کی ایسے خود کی کڑیاں آپ کی چہرہ مبارک میں گھس گئی، اور سر پر پتھر لگنے کی وجہ سے وہ خود جو ہے وہ یوں پچک گیا آپ کے سر کے ساتھ، خون بہنے لگا، اور وہ خون اتنا بہہ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے 2 زروں کا بوجھ اٹھا کر چلنا جو ہے وہ مشکل ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گڑھے کے اندر گر گئے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گڑھے میں چھلانگ لگا کر آپ کو باہر نکالا، اور اس کے بعد اپنی پشت پر اٹھا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں صحابہ کرام کی تعداد زیادہ تھی وہاں لے آئے۔ تو یہ حالات پیش آئے۔ اب اس کو دیکھ کر وہ منافقین جو بدر کے بعد ایمان لائے تھے تو اب وہ کہنے لگے دیکھا ہماری رائے نہیں نہ مانی، یہ پہلا موقع تھا مدینہ منور پر، چونکہ حملہ آور تھے تو یہ پہلا موقع تھا کہ میٹنگ کے اندر عبداللہ بن ابی کو بلایا گیا تھا۔ تو عبداللہ بن ابی نے کہا جی ہم شہری کے اندر رہ کر لڑیں گے، باہر نہیں جانا۔ لیکن پرجوش نوجوان جو صحابہ کرام جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے میدان احد کے اندر شہادت لکھی تھی، تو انہوں نے کہا نہیں جی ہم تو مشرکین کے ساتھ 2 ہاتھ کریں گے اور کھلے میدان میں ان کے ساتھ لڑیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رائے کو قبول کیا۔ تو عبداللہ بن ابی جو ہے
मदीना मुनव्वरा से साथ निकला अपने साथियों को लेकर, लेकिन रास्ते से वापस आ गया। कहने लगा जी हमारी राय मानी नहीं है, ये कुछ लड़ाई है, ये तो अपने आप को खुद हलाकत के सुपुर्द करना है। अगर कोई काम की लड़ाई होती तो हम जाते। तो ये कहकर अपने 300 साथियों को लेकर वापस आ गया। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उनकी पार्टी पोजीशन क्या थी। अब्दुल्ला बिन उबई की पार्टी पोजीशन क्या थी कि 1000 आदमियों को लेकर आप निकले, उनमें से तीसरा हिस्सा जो है वो अब्दुल्ला बिन उबई की पार्टी के और हमनवा लोग थे। उसके ज़हरी कलमा भरते थे मगर अंदर से वो अब्दुल्ला बिन उबई की। तो जब ग़ज़वा उहद जो है उसके बाद इस किस्म के जो लोग थे तो उन्होंने जो ज़हरी तौर पर इस्लाम कबूल किया था, कई उनमें से साफ तौर पर इस्लाम को छोड़ दें। तो खालिक कायनात ने ये मिसाल देकर समझाया कि भाई इस्लाम की खातिर कुर्बानियाँ तो देनी पड़ती हैं और ये सिलसिला इसी तरह रहेगा। तो इसलिए कि कुफर जो है, शैतान कुफार को पूरे ज़ोर से उभार कर लाता है और उसके कुफर के कला कमा के लिए, ताकि इस्लाम के उस पौधे को, उस दरख्त को कोई नुकसान न पहुँचे, तो उन कुफार का सामना करना पड़ता है। उसमें अपनी जान की बाजी भी बसा औकात लगानी पड़ती है। तो इसलिए ये हालात तो होंगे। अब मुनाफिकीन जो है, चूँकि वो इस किस्म के हालात से भागते थे, अब्दुल्ला बिन उबई और उसकी पार्टी के लोग कहने लगे देखो लौ कानू इंदना मा मातू, ये लोग जो, क्योंकि अंसार ज़्यादा शहीद हुए थे ग़ज़वा उहद में, जो शहादा थे उनमें ज़्यादा तादाद वो अंसार की थी और खुसूसन खज़रज के लोग ज़्यादा थे जो उसका अपना कबीला था। तो कहने लगा ये लोग अगर हमारे साथ आ जाते, लौ कानू इंदना मा मातू, इनको मौत ना आती। खालिक कायनात ने उसका जवाब दिया कि भी मौत जिनके मुकद्दर में लिखी थी, वो मौत हर सूरत में उन्होंने वहीं जाकर मरना था जिनके लिए मौत लिखी थी। अगर तुम घर के अंदर भी होते, वो घरों के अंदर होते, तो ज़रूर अपने वक्त मुकर्रा पर वो निकलते और उनकी मौत जहाँ मैदानी ओद में लिखी थी वहीं मौत उनकी आती। क्यों? इसलिए कि मौत का अल्लाह की तरफ से एक टाइम मुकर्रर है और वो टाइम और वो जगह जो है उसके हाथ का है, बंदों को मालूम नहीं, किसी को मालूम नहीं। और वो हर सूरत के अंदर वो फैसला कबूल करना पड़ता है, हर सूरत में वो मौत आनी ही है। तो मुनाफिकीन जो है उनके दिलों के अंदर उधर फतह हुई तो झुकाव हुआ इस्लाम की तरफ, उधर शिकस्त हुई हल्की थोड़ी सी शिकस्त हुई तो उसके बाद इस्लाम से नफरत। अब इस्लाम के बारे में उनके दिलों में शक और शुबा पैदा हो गया और ये शक और शुबा इस कदर सख्त था कि जो किसी वक्त भी निकलने वाला नहीं था। इतने शकूक व शुबात उनके इस्लाम कहने भी कि अगर सच्चे होते तो इनको तो फतेह होनी चाहिए थी, हमेशा इन पर तकालीफ आनी नहीं चाहिए थी। और इसी तरह के वाक़यात तो यही उहद ही नहीं बल्कि इसके बाद वो बीर मऊना का वाक़या पेश आया जिसमें 50 सहाबा जो हैं वो उनको शहीद कर दिया गया। वहाँ वो तबलीग के लिए गए, उनको वहाँ शहीद कर दिया गया। वो जैसे तुम्हारे आसिया में, ये तुम्हारे आसिया के अंदर 2 तबलीग वाले बेचारे वो कराची के थे और उनको कत्ल कर दिया गया। तो
دین کے لیے جو ہے اگر کسی کی جان چلی گی تو یہ اس کے لیے تو بڑی سعادت مندی ہے. تو اس قسم کی تکالیف جو ہے وہ آ سکتی ہے. تو منافقین کہنے لگے کہ یہ دین سچا ہوتا تو ایسی تکلیف ان پر کیوں آتی؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ کی مدد کہاں گئی؟ تو اس قسم کی باتیں کر کے منافقین اسلام کے بارے میں شبہات اور زیادہ لوگوں کے دلوں میں پختہ کر دیں. اس قسم کے منافقین کے لیے یہ مثال اللہ پاک نے بیان فرمائی، جو دوسری مثال ہے اس قسم کے کہ جن کے دلوں کے اندر اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات گہرے پیدا ہو گئے. اور ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کا حال ایسے لوگوں کی طرح ہے کہ جو بارش کے اندر کھلے میدان کے اندر ٹھہر جائیں، وہاں بارش شروع ہو جائے اچانک، اور بارش اچانک شروع ہونے سے اب کوئی قریب جگہ ایسی نظر بھی نہیں آتی کہ جہاں وہ پناہ لے سکے بارش سے، اور ادھر بارش بھی سخت ہے. پھر بارش ہی نہیں بلکہ بارش کے اندر سخت قسم کی بجلی کونتی ہے اور خطرہ ہے کہ بجلی پڑ جائے. اور یہ بھی خطرہ ہے کہ کہیں گرج جو ہے وہ اتنی زیادہ ہو کہ جس کی وجہ سے ان کے کلیجے پھٹ جائیں. ایسی سخت گرج ہے. بعض اوقات بجلی کی کڑک بہت سخت ہوتی ہے اور بسا اوقات اس سے کئی حمل ضائع ہو جاتے ہیں. بجلی کی کڑک بعض اوقات، اور بجلی جب کہیں پڑتی ہے قریب میں تو وہاں بڑی بڑی پہاڑوں کو چیرتی ہوئی دراریں ڈال دیتی ہے. تو یہ خطرہ ان کو ہے کہ اتنی سخت بارش ہے، اب بھاگنے کے لیے قریب کو پناہ کی جگہ بھی نہیں، تو وہ اب اس بارش کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. تو فرمایا یہ اگر کسی پناہ گاہ کو ڈھونڈیں بھی تو پناہ گاہ قریب ملنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ایمان کی طرف جو سیدھا راستہ ہے اس پر آنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ ان کے شکوک و شبہات ایمان کے بارے میں وہ سخت ہیں، اور یہ کبھی بھی اس کفر کو چھوڑ کر، اس منافقت کو چھوڑ کر کبھی بھی ایمان کی طرف نہیں آئیں گے. خالق کائنات ان کی ان آنکھوں کو، ان کی ان بصارت اور بصیرت کو خالق کائنات فوراً بھی ختم کر سکتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ مہلت دی ہے. آنکھیں بھی ان کی اسی طرح رکھی، سمجھ بوجھ بھی اسی طرح رکھی، اور حالات جو ہیں وہ دونوں قسم کے ان کے سامنے یہ آ رہے ہیں، گزر رہے ہیں. اب عبداللہ بن ابی دیکھ رہا تھا یوم اول سے لے کر کہ مسلمان جو ہیں باوجود اس کے کہ احد میں ان کو پریشانی آئی، لیکن اس کے بعد بھی جو دین کا سلسلہ یہ بڑھتا جا رہا ہے، کمی نہیں آئی. اگر ان کے پشت پناہی جو ہے اللہ کی طرف سے نہ ہوتی تو یہ احد کے بعد کیوں، اس لیے کہ اس میں بڑے بڑے بہادر کئی شہید ہو گئے. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن جاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس جیسے لوگ شہید ہو گئے. اس وقت ایک ایک آدمی کی بہت زیادہ ضرورت تھی. تو وہ 70 جو ہیں جو شہید ہوئے تھے وہ اسی طرح تھا جیسے 7000 شہید ہوئے، اس لیے کہ ان میں ہر ایک جو ہے وہ کئی آدمیوں، کئی 100 آدمیوں کے برابر تھا. اس وقت اتنی ضرورت تھی، لیکن ان کی شہادت کے بعد بھی دین کا سلسلہ آگے بڑھتا رہا. اطراف سے قبائل جو ہے وہ دین کی طرف مائل ہو کر آتے رہے. تو یہ سارا موقع اس کے سامنے تھا، وہ دیکھتا تھا اس کو، لیکن دیکھنے کے باوجود بھی اپنی منافقت سے باز آنے کے لیے تیار ہے. اور اس نے منافقت کا وہ روپ جو ہے، ایک تو یہ موقع تھا جس میں وہ میٹنگ کے خاص میٹنگ میں حاضر ہوا، اور ایک وہ موقع تھا کہ جس وقت غزوہ بنو مستلق میں وہ آپ کے ساتھ گیا، کیونکہ وہاں سے ان کو بہت سارا مال ملنے کی امید تھی. وہ آخری موقع تھا. تو آخری موقع پر کرتوت اس کا دیکھ لیا کہ اس نے
जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी जो है उसको मजरूह करने के लिए उसने आपकी बीवी जो है उसके बारे में तोहमत लगा दी और उस तोहमत को मशहूर कर दिया। ये आखिरी अमला था। उसको पता था कि गलत हूँ मैं, लेकिन पता होने के बावजूद वो अपनी मुनाफिकत को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था, और उसी पर ही उसकी मौत आई है, उसी पर वो हलाक हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ज़हरी सज़ा थी वो भी नहीं दी उसको, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कराइन से और वही इलाही जो है उसके वादे अल्फाज से वो पता चल गया कि यही शख्स है। वल्लदी तवल्ला किबरहू लहू अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ने फरमाया जो उसके बड़े मामले का जिम्मेदार है, फरमाया उसके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। सूरह नूर में ये, तो वो उसी की तरफ इशारा है। लेकिन इसके बावजूद आपने उसको बुलाया, उसने कहा जी पता ही कोई नहीं, मैं तो कोई नहीं की गल की थी, साफ झूठ बोल गया। भाई मैं गल कर सकता ਤੁਹਾਡੇ मतलब आपको बड़ा चौधरी झूठ बोलने वाला वो मजलिस के अंदर कह दे कि मैं ਤੁਹਾਡੇ मतलब नहीं कर सकता, ज़ाहिर बात है वो तो एतबार करना ही होगा। तो उसने आम मजलिस के अंदर ये साफ इनकार कर दिया, और उसके प्रोपेगेंडे का हाल आप देख लें कि सच्चे मुसलमान जो हैं वो भी, कई मुसलमान उसके प्रोपेगेंडे का शिकार हो गए। हज़रत हसन बिन साबित, हज़रत मिस्ता बिन असासा, मुहाजिरीन में से हज़रत मिस्ता और अंसार में से हज़रत हसन, औरतों में से हज़रत हमना बिन जहश आपकी फूफीजाद बहन, वो उसके प्रोपेगेंडे का शिकार हो गए। तो इससे आप समझ सकते हैं कि कितना प्रोपेगेंडा तेज था। कोड़ों की सजा इनको तो मिली क्योंकि इन्होंने इतराफ़ किया कि वाकई हमने इसमें हिस्सा लिया, सच बोला। तो जो दुनियावी सजा थी वो इनको दी गई, कोड़े लगे इनको 80-80। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई वो साफ निकल गया, उन्होंने कहा जी मैं तो कोई गल की कोई। तो खालिक कायनात फरमा रहे हैं कि अगर अल्लाह चाहते तो इनकी सुनने की कुव्वत भी ख़त्म कर देते, इनकी आंखें जो हैं उनके अंदर देखने की जो कुव्वत है वो भी ख़त्म कर देते, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको और मोहलत दी। रहा ये समझे कि इसी पर इनका आखिरत के अंदर जो है वो भी अंजाम अच्छा होगा, फरमाया ये नहीं। अल्लाह ताला को इस किस्म के लोग जो हैं इनकी सारी हरकत का इल्म है, और खालिक कायनात जो हैं कल क़यामत में इनको सज़ा देगी, और उस सज़ा पर अल्लाह ताला को कामिल कुदरत हासिल है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह को कामिल कुदरत हासिल। तो ये मुनाफिकीन के गोया दो किस्म के तबके जो हैं उनके मतलब ये मिसालें देकर मुसलमानों को समझाया कि वो मुनाफिक जो इस्लाम के बारे में शकूक व शुबहात में मुब्तला हों उनसे भी बचना, और वो मुनाफिक जिनके दिल के अंदर कुफ्र जो है वो जमा हुआ हो और वो इस्लाम को गुमराही समझते हों, फरमाया ऐसे, और ज़ुबान से कलमा भरते हों, फरमाया ऐसे मुनाफिकीन से भी बचे रहना, इसलिए कि ये दोनों ही गुमराह हैं, और कल इनका हशर जो है वो कुफ़ार जो खुले काफिर हैं उनसे भी बदतरीन होगा। तो मुसलमानों को मुनाफिकत से महफूज करने के लिए खालिक कायनात ने ये दो मिसालें दी। अल्लाह ताला मुनाफिकत वाला जो रूप है उससे महफूज फरमाएगा। इस वक्त मुसलमानों के अंदर यही चीज़ जो है वो घुसी हुई है, और उनके अंदर ज़ाहिर कुछ और है, बातिन कुछ और है। महकमों के अंदर देख लो मुनाफिकीन की कतारें लगी हुई है, और उनका मुसलमानों के साथ, उनका लोगों के साथ सलूक जो है बदतरीन किस्म का है, बदतरीन किस्म। कादियानी वो तो खुले तौर पर
مسلمانوں کے خلاف ہی ہے، لیکن رافضی جو کھلے طور پر تو آپ کا دم بھرتے ہیں، آپ کے ساتھ آتے جاتے کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے ہیں، لیکن جب کوئی معاملہ آئے گا تو وہ آپ کی مخالفت ہی کریں گے، وہ دین کی مخالفت ہی کریں گے، وہ صحابہ کرام جو ہیں ان کے ساتھ دشمنی ہی کا اظہار کریں گے۔ اللہ تعالیٰ منافقت کی جتنی بھی اقسام ہیں ان سب سے محفوظ فرمائے اور دین حق پر ثابت قدم اللہ تعالیٰ رکھے، موت تک ثابت قدم رکھے۔ قولی ھذا استغفر اللہ